सामीन, आपको मेरा खुशामदीद। आपके सामने फिर मैं एक नया मौजू लेकर 12वीं जमात के लिए यूनिट नंबर सबक नंबर 4, जिसका अनवान है, जो मौजू है, शायरी की हकीकत, और इसको लिखा है अलामा शिबली नामानी रहमतुल्लाह अलैह ने। जैसा आप जानते हैं सामीन की उर्दू की दो बड़ी किस्में हैं। एक किस्म जिसको हम हिस्सा नसर कहते हैं और दूसरी किस्म शायरी। हिस्सा नज़म भी उससे कहते हैं और शायरी भी। आज हम तफसील से बात करेंगे कि शायरी की हकीकत क्या है, शायरी की असल क्या है, इसके लग़वी माना क्या है और इसके इस्तिलाही माना क्या है। सामीन, आप जानते हैं कि शायरी उर्दू की बहुत बड़ी मकबूल और मशहूर असनाफ में से एक सिन्फ है और इसकी मुख्तलिफ़ किस्में होती हैं। शायरी में गज़ल से शुरुआत होती है, नज़म, गज़ल, कसीदा, मरसिया, मसनवी, इन चीज़ों को हम शायरी कहते हैं। आज हम शायरी की हकीकत जो है, शायरी की असल जो है, उसके क्या माने हैं, इसकी क्या अहमियत है, इस पर थोड़ा वजाहत से बात करेंगे। इससे पहले मैं आपको बताऊं कि शायरी और नसर में क्या फ़र्क है। आपको पता है कि आसान उर्दू नसर में जो आम बोलचाल में कहे जाने वाले अल्फाज, बातचीत, जुमले जो होते हैं, उससे हम नसर कहते हैं। अब शायरी में, शायरी इससे थोड़ी हटकर है। शायरी में यह है कि इसका ताल्लुक जो है इंसान के ज़ौक़ और शौक़ और जिद्दत से है, इसलिए कि इसकी तारीफ़ जो है चंद अल्फाजों में नहीं की जा सकती है। इंसान के जो आज़ा, जो कुव्वतें अल्लाह ताला ने अता की है, उनमें से हर एक का अलग अलग काम है, लेकिन ये सब अदारिक और एहसास की कंट्रोल में होते हैं। अदारिक के अमल के नतीजे में इन अक़साम के उलूम व फ़नून ज़ुहूर पज़ीर होते हैं। एहसास का ही काम, एहसास इनका काम मुतासिर करता है। एहसास ही हम शायरी के दूसरे नाम को कह सकते हैं। शायरी का जो दूसरा नाम है, हम उसको एहसास कह सकते हैं, क्योंकि शायरी का ताल्लुक जो है वो इंसान की फ़िक्र से है, इंसान की सोच से है, इंसान के ख़यालात से है। जब वो तन्हाई में होता है, उसके अंदर के जो फ़िक्र अफ़कार होते हैं, जो एहसासात होते हैं, उनको जब वो अलग अंदाज के पैराई में, अलग अल्फाज में जब वो इंसान ज़ाहिर करता है, दरअसल इसको ही वो एक शेर बन जाता है, वो एक शेर बन जाता है। उससे ही हम शायरी का नाम देते हैं। दूसरा ये है कि इंसानी जज्बात को मुतासिर करने की जो खुसूसियत है, जब इंसान अपने जज्बात को, अपने एहसासात को वो मुतासिर करता है, उसकी खुसूसियत शायरी को साइंस और दिगर उलूम फ़नून से मुमताज़ करती है, क्योंकि वो एक अलग अंदाज में करता है। आम उर्दू की अलग बात है, इसकी कुछ खुसूसियत है, कुछ खासियत होती है। इसकी तारीफ़ जैसे नसर में अफसाना, ड्रामा, इंशाया, खाका नगारी, दूसरे भी वो अपने जज्बात कह सकते हैं, लेकिन इसमें और इसमें जो फ़र्क है कि बाकी तमाम उर्दू की नसर की जो असनाफ़ है, वो एक बड़ी महफिल में कहे जा सकते हैं, दरबार में कह सकते हैं, कहीं भी। तो शायरी जब भी इंसान के दिल से निकलती है, वो तन्हाई में निकलती है। वो एक तन्हाई में अपने एहसासात, अपने ख़यालात को उजागर करना, उसको सामने लाना, उनको एक अलग अल्फाज के पैराए में दाखिल करना, वो शायर बन जाता है। अब ये दूसरी बात है, इसमें कुछ कवानीन है, कुछ कायदे हैं। जब शेर होता है, शायरी में शेर के लिए वज़न का होना ज़रूरी है, बहर का होना ज़रूरी है, रदीफ़ और काफ़िया का होना ज़रूरी है, जो कि ये पाबंदी हमें नसर में कहीं पर भी नहीं मिलती है। असल शेर वो है जो सामीन को मद्देनज़र रख कर शेर न कहे, बल्कि सामीन को मद्देनज़र रख कर नहीं, बल्कि वो अपने दिल की एक आवाज़ हो, वो अपने दिल की एक तड़फ हो, वो अपने दिल की एक सोच हो। सामीन से उसका कोई लेना देना नहीं होता है। शायरी जो है, एक इंसान तन्हाई में, एक बयाबान में, एक जंगल में जब तना में होता है, तो
اس کے دل سے کچھ الگ سے الفاظ نکلتے، اس کی مٹھاس الگ ہوتی ہے، اس کی زبان کے بول ہی الگ ہوتے ہیں، تو ایک شاعر پیدا ہوتا ہے۔ ان شعر سے ہی پھر الگ قسمیں ہیں، جیسے غزل، قصیدہ، مثنوی، نظم، یہ سب چیزیں جو ہے اسی شعر کی الگ قسمیں ہیں پھر، لیکن بنیاد ایک شعر سے ہوتی ہے، بنیاد آپ کی سوچ سے ہوتی ہے، بنیاد آپ کی فکر سے ہوتی ہے۔ علامہ شبلی بھی کچھ یوں ہی لکھتے ہیں، شاعر ہونے کے لیے اندرونی احساسات کا تیز اور مشعل ہونا لازمی ہے، جبکہ خطیب کے لیے یہ لازمی ہے کہ وہ دوسروں کے جذبات و احساسات کا خیال رکھے۔ نثر میں جب ایک خطیب ہوتا ہے، جب وہ کوئی ڈرامہ لکھتا ہے، کوئی داستان لکھتا ہے، ناول لکھتا ہے، افسانہ لکھتا ہے، تو وہ ضرور سامعین اور وہ اس پلاٹ کو اور اس کردار کو سامنے رکھ کر اپنے احساسات بتاتا ہے، خطاب کرتا ہے، لکھتا ہے۔ لیکن شاعر کے لیے یہ سب کچھ ضروری نہیں ہے، وہ تنہائی میں اپنے احساسات کو، اپنے دل کے خیالات کو، اس دنیائی فطرت کو دیکھ کر، دنیائی خیالات کو دیکھ کر اپنے احساسات کیا ہوں، اپنے خیالات کیا ہوں، اسی سے ایک شعر بن جاتا ہے۔ علامہ شبلی رحمۃ اللہ آگے اور کہتے ہیں، جہاں تک شاعری کی اصل عناصر کا تعلق ہے، ایک اچھے شعر میں وزن، محکات، خیالات بندی، سادہ اور شرین الفاظ، صاف بندش اور طرز ادا میں جدت ہوتی ہے، یعنی یہ سب چیزیں لازمی ہے۔ بندشیں ہونا ہے، اس میں کچھ بندشیں ہیں، الفاظ، شرین الفاظ، سادہ بیانی، خیال بندی۔ لیکن محققین کے جو رائے وہ وزن شعر کا ایک لازمی جز ہے۔ میں نے پہلے آپ کو بتا دیا کہ وزن کا ہونا شعر میں لازمی جز ہے، کسی بھی شاعری میں، خواہ وہ نظم ہو، قصیدہ ہو، غزل ہو، مثنوی ہو، مرثیہ ہو، ان میں وزن کا ہونا ضروری ہے۔ پھر یہ الگ سی بات ہے کہ نظم مثنوی میں بحر کون سی ہے، اس میں ردیف قافیہ کیسے آیا ہے، یہ بھی لازمی ہے۔ لیکن سب سے اہم جو علامہ شبلی کہتے ہیں کہ محققین نے کہا ہے، وہ وزن کا ہونا، یعنی شعر میں وزن کا ہونا ضروری ہے۔ اگر شاعری کو محکات کہا جائے تو یہ بھی درست نہیں ہے۔ محکات یعنی حرکات میں جو ہوتا ہے، آپ کے خیالات جو، آپ کی ادارک جو ہے، یہ بھی درست نہیں ہے، کیونکہ کئی ایسے اشعار ہیں جن میں محکات کے بجائے صرف تخیل ہے۔ دوسری بات کہ شعر میں تخیل کا ہونا لازمی ہے، آپ کی کیا خیالات ہیں، آپ کن تخیلات سے نکل کر آپ اپنے احساسات کو، اپنے جذبات کو، اپنے فکر کو اپنے زبان سے ایک الگ انداز میں پیش کرتے۔ محکات کسی چیز یا حالت کی اس طرح کہی گئی ادا ہے، یہ ایک تصویر سامنے آ جاتی ہے۔ اب ایک دوسری بات، شاعری بھی ایک عام مصوری اور شاعرانہ مصوری میں بڑا فرق ہے۔ یہ بھی ایک مصور، یعنی جیسے ایک تصویر بنانے والا ایک مصور ہوتا ہے، اس کی الگ اس کے انداز ہوتے ہیں، اس کے الگ کچھ رول ہوتے ہیں، کچھ قانون ہوتے ہیں۔ شاعری کی بھی اصل مصوری ہوتی ہے، لیکن اس میں اور عام مصوری میں فرق ہے۔ تصویر میں ایک خط و خال دکھایا جاتا ہے، جبکہ شاعری مصوری میں ان چیزوں کو نمایاں کیا جاتا ہے جن سے جدت پر اثر پڑتا ہے۔ جدت جو آپ کی تیزی ہے، جو آپ کی فکر، آپ کی سوچ ہے، جو آپ کی نظر سے، آپ کی دل، آپ کی آواز سے بھٹکا لیتا ہے۔ تصویر کشی کا مصور اس انداز سے ایک کام نہیں لیتا ہے۔ چنانچہ شاعری کی حقیقت یہ ہے کہ محکات اور تخیلات دونوں چیزوں کا ہونا لازمی ہے۔ کل ملا کے علامہ شبلی رحمہ اللہ کا بھی یہی کہنا ہے کہ شاعری میں تخیلات، اس میں ایک محکات، اس میں تنا نشینی، اور اس میں وہ الفاظ جو آپ کے احساسات، آپ سے دل سے نکلے، آپ کی سوچ اور فکر سے نکلے، بس انہیں کو ہم شعر کہتے ہیں۔ ان شعر سے پھر ایک شاعری بن جاتی ہے، شاعری کی ایک الگ قسمیں ہیں۔ تو اس کے اصطلاحی معنی جو ہے، آپ کی سوچ، آپ کی فکر، آپ کے خیالات کے ان الفاظ کو جو تنا نشینی میں آپ اپنے فکر سے پیش کرتے ہیں، اور ایک وزن میں، ایک ترنم میں، اسی کو شاعری کا نام دیا گیا ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو اس کی سمجھ آئی ہوگی، تو انشاءاللہ کل ہم علامہ شبلی رحمہ اللہ کے اس موضوع کو آگے لے کر اور بڑھیں گے۔ مجھے امید ہے آپ کو سمجھ آئی ہوگی۔